میرا دوست ہے اللہ نے کہا ہے میرے عبید میں علی کو پسند کرتا ہوں علی میرا دوست ہے کیا شان ہے علی اللہ اکبر اسی لیے بس میں آخری دو حدیثیں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں تاکہ میرا مقصد اور پیغام پہنچ جائے ہمارے شیخ صدوق نے یہ حدیث لکھی ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا کسی کا ایمان قبول نہیں کیا جائے گا جب تک کہ اقرار ولایت علی نہیں کرے گا شیخ صدوق علیہ الرحمۃ لکھتے ہیں کہ رسول اللہ نے کہا کسی کا عمل قبول نہیں کیا جائے گا جب تک کہ وہ اقرار ولایت علی نہیں کرے گا یہی بات ہے تو جب ایمان اور عمل دو ہی تو چیزیں ہیں جب ایمان بھی قبول نہیں ہوگا عمل بھی قبول نہیں ہوگا تو پھر کیا ہوگا پھر آپ خود ہی جانتے ہیں اس لیے پھر رسول اللہ سے کہا اللہ نے اے میرے حبیب یہ معراج کی بات سنا رہا ہوں رسول اللہ نے سنایا کہ اللہ نے مجھے کہا اے میرے حبیب جو علی سے بغض رکھے گا اس کو جہنم میں ڈال دوں گا جو علی سے محبت کرے گا اس کے لیے جنت کو واجب کر دوں گا واجب کر دوں گا بس برابر